तीसरे दिन भी लेस्को तरसीली निजाम का धड़म तख्ता। 800 मेगावाट के शॉर्टफॉल से 460 से जायद फीडर ट्रिप। लोड मैनेजमेंट के नाम पर अक्सर इलाकों में बिजली बंद। ब्रेकडाउन से सनतों में पैदावार, बाजारों में कारोबार मुतासिर और घरों में मामूलात जिंदगी मुतासिर। करोड़ों के नुकसान का खदशा। असातिज़ा के तबादलों में मनपसंदों को नवाजने और मेरिट की धज्जियां उड़ाने का इंकशाफ। स्कूल एजुकेशन अथॉरिटी का तबादलों की स्क्रूटनी कराने का फैसला। 4 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी। 15 जनवरी तक रिपोर्ट तलब। स्कूलों को सोलर पैनल पर मुंतकिल करने के मंसूबा हुकूमत की अदम दिलचस्पी की नजर हो गया। 4 अरब लागत से 15,000 स्कूलों को सहूलत फराहमी का मंसूबा फंड्स ना होने के सबब तात्तुल का शिकार। सरकारी स्कूलों में इंतजामी उमूर भी ज़बूहाली का शिकार। नॉन सैलरी बजट की फराहमी में मुश्किलात। स्कूल सरबराहान बिजली बिलों और दीगर अदायगियों के लिए कर्ज लेने पर मजबूर। सर्विसेज अस्पताल के पैरामेडिक्स की मुतालबात के हक में रैली। लाहौर रजिस्ट्री के बाहर एहतजाजी धरने का प्रोग्राम। अदालती हुक्म के बावजूद 500 पैरामेडिकल स्टाफ को मुस्तकिल न करने के खिलाफ नारे। सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करने का भी ऐलान कर दिया। कहां गए अवामी नुमाइंदे, कहां गए तब्दीली के दावे। कचरा उठाने वाली कंपनियां गायब, अमला और मशीनरी उड़न छू। किनाल रोड से मौलिका आबादियों में कचरे के ढेर, गंदगी और ताफुन के बायस जिंदगी अजीरन हो गई। फतेहगढ़, शाहदीन पार्क, कच्चा सलामतपुरा रोड, मेहर फयाज कॉलोनी समेत दीगर इलाके मुतासिर। बिजली के लटकते तार या मौके फंदे। कोच पीर अब्दुर्रहमान के मकीन लाइफ लाइन पर आ गए। बावजूद शिकायत के लेस्को अमले की खराबी दूर करने में अदम दिलचस्पी। गैर मुनज़्ज़म बिजली तारों तक बआसानी रसाई से इलाके में बिजली चोरी की वारदातें भी बढ़ गईं। ऑरेंज लाइन मंसूबे से मुतासरा मुल्तान रोड अदम तौजीही के सबब खंडर बनने लगा। 2 साल का अरसा गुजर जाने के बावजूद तामीर मुकम्मल ना हो सकी। मकामी आबादी शदीद जहनी खौफ में मुब्तला। कांस्टेबल से आईजी तक कोई एहतसाब से नहीं बचेगा। गलत शिकायत पर तहफ्फुज मिलेगा। पुलिस में काली भेड़ें टारगेट पर। आईजी पंजाब ने खुद एहतसाबी ब्रांच कायम कर दी। एडिशनल आईजी ब्रांच के सरबराह होंगे। एसओपी जारी। आईजी ऑफिस के एहलकारों की मौजे खत्म। काम चोर और निखट्टू मुलाजमीन की जान पर उतर आई। दफ्तर में बायोमेट्रिक हाजिरी सिस्टम नस्ब। मुलाजमीन को आने और जाने की हाजिरी को यकीनी बनाने का हुक्म। तमाम सीपीओ मुलाजमीन को डाटा अपडेट कराने की हिदायत। बिलियन ट्री मंसूबे में गैर मामूली ताखीर क्यों? विफाक ने नोटिस देकर चीफ सेक्रेटरी से जवाब तलब कर लिया। पंजाब में 10 अरब दरख्त लगाने का मंसूबा गफलत का शिकार। चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट पंजाब को जायजा लेने के अहकाम भी जारी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कल हाई कोर्ट बार से खिताब का प्रोग्राम। सेक्रेटरी हाई कोर्ट बार की जानिब से वकला को शिरकत की दावत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी मुल्की सूरत हाल पर इजहार ख्याल करेंगे। गैर कानूनी असासाजात केस में शहबाज शरीफ से मजीद तफ्तीश। नैब ने एहतसाब अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी। अपोजिशन लीडर से जेल में पूछताछ की इजाजत तलब। रमजान शुगर मिल्स केस में शहबाज शरीफ की अदम पेशी पर एहतसाब अदालत का नोटिस। रजिस्ट्रार को वजूहात से आगाह करने का हुक्म।
غیر قانونی اثاثہ جات کیس میں سابق DGLDA احد چیمہ کی احتساب عدالت پیشی۔ سابق انسپیکٹر عابد باکسر کی درخواست ضمانت پر سیشن کورٹ میں سماعت۔ سابق پولیس آفیسر کی 4 مقدمات میں عبوری ضمانت میں 17 جنوری تک توسیع۔ احتساب عدالت میں نندی پور پروجیکٹ کیس کی سماعت۔ رانا مہتاب، دلبر ڈوگر اور قیصر عباس کے جوڈیشل ریمانڈ میں 19 جنوری تک کی توسیع۔ کوٹ لکھپت کے قریب فارم بنانے والی فیکٹری میں آتش زدگی، آگ گیس لیکیج کے سبب لگی، ریسکیو عملے نے فوری قابو پا لیا۔ 19 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کی خصوصی عدالتوں میں تعیناتی کا فیصلہ۔ ہائی کورٹ نے نام وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو بھیج دیے۔ منظوری کے بعد ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کو نیب، دہشت گردی اور بینکنگ کورٹس میں تعینات کیا جائے گا۔ بتیس رکنی بھارتی وکلا کے وفد کی پنجاب یونیورسٹی آمد۔ وائس چانسلر پروفیسر نیاز احمد سمیت مختلف فیکلٹی ڈین سے ملاقات۔ بھارتی وکیل رہنما عظیم مادر علمی کا ذکر کرتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئے۔ جماعت اسلامی کے نئے امیر کے نام پر مشاورت آج سے شروع۔ مجلس شورا کے 3 روزہ اجلاس میں نئے امیر جماعت کے ناموں پر غور ہوگا۔ اجلاس میں منصوبہ عمل برائے 2019 کی بھی منظوری دی جائے گی۔ پنجاب بار کونسل کے 2 اہم عہدوں کا انتخاب 26 جنوری کو کرانے کا فیصلہ۔ عہدیداروں کا انتخاب گروپ ممبران کی باہمی رضامندی اور قرآن دازی سے ہوگا۔ آسما جہانگیر اور حامد خان گروپ کے حمایت یافتہ امیدواروں میں مقابلہ ہوگا۔ سیشن جج لاہور خالد نواز نے چارج سنبھال لیا۔ سیشن کورٹ آمد پر گارڈ آف آنر پیش۔ سینئر ایڈیشنل جج فروخ مصباح خان، وقار منصور اور دیگر نے استقبال کیا۔ جعلی ویزے لگانے والوں سے ہوشیار رہے۔ ہم وطن پاکستانی جعلی ویزوں پر برطانیہ پہنچ کر مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں۔ NUS ڈیلیگیٹ فرحان رفیق عوان کی لندن سے لاہور آمد پر گفتگو، بولے جعلی اسٹوڈنٹس ویزا لگوانے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ محفل تھیٹر میں غیر معینہ مدت کے لیے پیار کی سال شروع۔ نسیم وکی کی ہدایت کاری میں شاہد خان، اکرم اداس، وردہ رائمہ خان اور انمول شہزادی کی جاندار اداکاری اور رقص نے شائقین کے دل جیت لیے۔ بلٹن کا آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے بات کریں گے آج کی اہم اور بڑی خبر کی۔ لیسکو کا بجلی کی ترسیل کا نظام تیسرے روز بھی متاثر ہے۔ 800 میگا واٹ کے شارٹ فال سے 460 سے زائد فیڈر ٹریپ لوڈ مینجمنٹ کے نام پر اکثر علاقوں میں بجلی بھی بند ہے۔ بریک ڈاؤن سے صنعتوں میں پیداوار، بازاروں میں کاروبار متاثر اور گھروں میں معمولات زندگی شدید متاثر ہوا ہے، جبکہ کروڑوں کے نقصان کا بھی خدشہ ہے جو کہ سامنے آیا ہے۔ لیسکو کا بجلی کی ترسیل کا نظام تیسرے روز بھی متاثر ہوا ہے۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ بھی جاری ہے، جبکہ 800 میگا واٹ کے شارٹ فال سے 460 سے زائد فیڈر ہیں جو کہ ٹرپ ہو چکے ہیں۔ اسی حوالے سے بات کریں گے شاہد سپرا سے۔ جی شاہد سپرا، آگاہ کیجیے، اس حوالے سے لیسکو کی جانب سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بالکل، شہر میں بجلی کے بحران نے اپنی ہیٹرک مکمل کر لی ہے۔ مسلسل تیسرا روز ہے کہ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی جو بجلی کا ترسیل کا نظام ہے وہ بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ ذرائع کی جانب سے اور وزارت پاور ڈویژن کی جانب سے جو بتایا گیا ہے، اس میں رحیم یار خان کے قریب 500 kV کی جو ٹرانسمیشن لائن ہے وہ دھند کی وجہ سے ٹرپ ہوئی، جس کی وجہ سے مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہوئی۔ اور لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی اگر اس وقت بات کی جائے تو 460 سے زائد جو فیڈرز ہیں وہ مختلف اوقات میں غیر اعلانیہ طور پر بند کیے گئے ہیں اور وہاں سے بجلی کی فراہمی معطل ہے۔ نیشنل پاور کنٹرول سینٹر کی جانب سے جو لیسکو کو بجلی فراہم کی جا رہی ہے وہ آج 200 میگا واٹ اس میں اضافہ کیا ہے 1500 میگا واٹ بجلی فراہم کی جا رہی ہے، جبکہ ڈیمانڈ جو ہے وہ 2350 اور 360 کے درمیان پہنچ چکی۔ اس طرح 800 سے 900 کا میگا واٹ کا شارٹ فال ہونے کی وجہ سے مختلف علاقوں میں غیر اعلانیہ طور پر بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اور یہ تیسرا روز ہے مسلسل کے لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کے بجلی کا ترسیل کا نظام بری طرح متاثر